अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शाहज़मान मुर्तज़ा खोड़ो है। सन 1919 की बात है कि जर्मनी के अंदर ट्रीटी ऑफ वर्से की ह्यूमिलिएटिंग टर्म्स के बाद एक साहब थे जिनका नाम था एडोल्फ हिटलर। उन्होंने एक पार्टी की तश्कील दी जिसका नाम NSDAP या नाज़ी पार्टी ये रखा गया। और उनका मानना ये था कि जर्मनी के अंदर जो ज़लालत या रसवाई हमें बर्दाश्त करनी पड़ी है वर्ल्ड वॉर 1 के बाद, उससे जर्मनी को निकालना है। मेरा नतीजा आपके सामने है, ज़्यादा मज़ीद बात इस पर नहीं करेंगे। 1925 के अंदर केशव बालीराम हेगवाड ने उसी डिज़ाइन पे एक संघ बनाया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जो कि पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी अनलाइक नाज़ी पार्टी, मगर एक संघ बनाया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसका नाम उन्होंने रखा राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ। उसका मकसद ये था कि भाई जो इंडियंस हैं, मोस्टली हिंदूज़ जो हैं, उनको अपनी खोई हुई शोहरत वापस मिल जाए। उनका मानना ये था कि ये जो शोहरत है वो मुसलमानों ने उनसे छीनी है, मुगलिया दौर के अंदर या उससे पहले भी जब हमले करते रहे मुसलमान। फेयर इनफ, आपका मुल्क, आपकी मर्ज़ी, आपके मसले। उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी वो पॉलिटिकल फोर्स नहीं थी, वो एक प्रेशर ग्रुप थी, एक प्रेशर ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि हिंदू या सनातन धर्म की हक में कोशिशें करती थी, हिंदुओं को आगे से आगे ले जाने की कोशिश करती थी। अब आगे चलते हैं तो क्योंकि वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी तो उन्होंने एक पॉलिटिकल विंग भी बनाया, एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई जिसका नाम भारतीय जनता पार्टी है, जो कि आजकल इंडिया के अंदर इन पावर है 2014 से लेकर, जिसके प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब हैं। अब मैं क्यों बता रहा हूँ, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी कि हम इंडिया के बारे में बात करेंगे कि इंडिया का पर्सपेक्टिव आखिर है क्या। पाकिस्तान आज सेंटर स्टेज पर है दुनिया की, मीडिएटर का रोल प्ले कर रहा है, थर्ड वर्ल्ड वॉर रुकवाई है पाकिस्तान ने फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस। भले डोमेस्टिक जितने भी प्रेशर्स हों, डोमेस्टिकली लोग हमारे साथ हों, हमारी अफवाज के साथ हों या नहीं हों। देखिए, अफवाज के साथ या मिलिट्री टेक ओवर्स के ख़िलाफ़ बात करना आपका हक है, डेमोक्रेसी के हक़ में बात करना आपका हक है, मगर इस वक्त मुल्क को अवामी सपोर्ट की ज़रूरत है। इस वक्त फ़ौज को अवामी सपोर्ट की ज़रूरत है। इस वक्त हर उस पॉलिटिकल फोर्स को जो कि दुनिया में पाकिस्तान का लोहा मनवाने में कोशिश कर रही है, उसको अवाम की सपोर्ट की ज़रूरत है। मैंने एक किताब लिखी है जिसका मैं यहाँ पे लगा दूँगा स्क्रीनशॉट। उसका नाम है फ्रंटियर्स ऑफ फायर। बेसिकली सीरीज़ है जिसकी मैं दूसरी किताब लिख रहा हूँ जो कि इसराइल और ईरान के इशू पर है। वो इंशाल्लाह एक ज़रा ऊँट करवट बैठे तो फिर उसको कंप्लीट किया जाएगा। पहली जो इंस्टॉलमेंट है उस सीरीज़ की, उसका नाम है इंडिया एंड पाकिस्तान द इल्यूजन ऑफ विक्ट्री। उस पर मैंने एक चैप्टर में बहुत सारी बातें उसमें लिखी हैं, मैंने बिल्कुल न्यूट्रल होकर उसमें लिखा है बहुत सारी चीज़ें। उस पर मैंने इस RSS का भी जिक्र किया है। अब इंडिया का मसला क्या है, इंडिया 2014 के बाद स्पेसिफ़िकली और उससे पहले भी बहुत सारी चीज़ें करता रहा, मगर 2014 के बाद उनका एक जो पर्सपेक्टिव है कि भाई अखंड भारत बनाना है, अखंड भारत क्रिएट करना है, एक ऐसी सल्तनत कायम करनी है जो कि हमारा पूरी जो ग्लोरी थी, जो लॉस्ट ग्लोरी, जिसमें बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार, पाकिस्तान, ये सारे के सारे मुल्क इंडिया का पार्ट थे, हमें वापस से जोड़ना है। 1947 से लेकर उनकी स्ट्रगल चलती रही और वो कामयाब भी हुए 1971 में, और हमारा एक हिस्सा जो है अलग करा दिया। तो मगर मैं उनको ब्लेम नहीं करता, उसमें हमारी पॉलिसी, हमारा ट्रीटमेंट टुवर्ड्स आवर बंगाली ब्रदर्स, उसमें हमारा ज़्यादा कसूर था, क्योंकि दुश्मन तो चाहेगा कि आप अलग हों, आप टूटें, आप तबाह बर्बाद हों, मगर ये आपका काम है कि आप कैसे जुड़े रखते हैं। अब वो बलूचिस्तान के पीछे, अब वो KP में और इन सारे इलाकों में TTP, TTA, इस किस्म के सारे आउटफिट्स को सपोर्ट कर रहा है। और जैसे कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा कि इसराइल हमारा बाप है, तो अपने बाप की मदद से, इसराइल की मदद से वो सारी ये हरकतें कर रहे हैं। TTA को, TTP को सपोर्ट करना इस मुल्क के अंदर,
وہ ایسی یہ خوارج جو ہیں ان کو خود پتہ نہیں ہے، یہ اسلام کا نام یوز کرتے ہیں، اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں، ان کو خود اسلام کا تو پتہ ہے نہیں. امن کے مذہب کو انہوں نے ٹیررزم کا رنگ دے دیا. اور اس کے علاوہ یہ بلوچ لبریشن آرمی یا اس طرح کے دوسرے آؤٹ فٹس کو جو کہ اینٹی اسٹیٹ ہیں، ہمارے بلوچ بھائیوں کو اور بہنوں کو بہکا کر ان کو پیسوں کا لالچ یا ایک سنہرے خواب کا لالچ. اس بک کے اندر میں نے انکوائٹ بلوچستان نام سے ایک چیپٹر بھی لکھا ہے جس میں نے بلوچستان کے ایشو میں پراپر طریقے سے ڈسکس کیا ہے. یہ بک امیزون پہ اویلیبل ہے، مگر جس کو چاہیے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، ای میل کر سکتا ہے مجھے. میں ای میل مینشن کر دوں گا اس ویڈیو کے اندر. تو پھر یا تو اس کو ہم سافٹ کاپی بھیج دیں گے یا ہارڈ کاپی کچھ کر لیں گے. اب بات سر یہ ہے کہ انڈیا یہ کیوں کرنا چاہتا ہے. انڈیا اس پورے کے پورے خطے میں انسٹیبلٹی لانا چاہتا ہے. انڈیا کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ یورپ نے 2 جنگیں لڑی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، لاکھوں لوگ مارے گئے اس میں. اینڈ میں نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اب ساتھ ہیں. بارڈر فری یورپین یونین زون ہے جہاں پہ آپ بس پہ بھی ٹریول کر سکتے ہیں، کوئی بارڈر چیکنگ نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتا. مگر کیوں؟ ان لوگوں نے مار کھانے کے بعد، ماڈرن لوگ ہیں، ذہین لوگ ہیں، ایجوکیشن کو زیادہ ذرا ریسیپٹرز ان کے زیادہ ہیں، تو وہ ایجوکیشن کو ذرا اچھی طرح سے سمجھتے ہیں. اس خطے کے لوگ کیونکہ انڈر ڈیولپڈ ہیں، مینٹلی بھی، ایموشنلی بھی، اور آئی کیو لیول بھی ذرا کم ہے. تو پتہ نہیں اب کتنا ٹائم لگے گا اس خطے کے لوگوں کو سمجھنے میں کہ بھائی مل جل کے رہنا پڑتا ہے، مل جل کے کام کرنا پڑتا ہے. مل جل کے اگر کام نہیں کریں گے تو صرف اپنا نقصان نہیں کر رہے، ہمارا نقصان نہیں کر رہے، اپنا نقصان بھی کر رہے ہیں آپ. انڈیا وشو گرو بننا چاہتا تھا جی. اکانومی کا حال دیکھیں، ان کی پالیٹی کا حال دیکھیں، اینٹی مسلم نیریٹو دیکھیں ان کا. نفرت کی آگ میں چل رہا ہے انڈیا. انڈیا نیڈس ٹو اسٹاپ دس. اف اینی انڈین از لسننگ ٹو دس، پلیز. نہ ہم نے پہلگام کروایا، پہلگام اگر ہم نے کروایا ہوتا تو جس طرح کے آپ یہ دھرندر اور پتہ نہیں کیا کیا بنا رہے ہیں موویز، تو یہ ٹیررسٹ پکڑ کے تو دکھا دے دنیا کو. ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، میں مانتا ہوں، بٹ یہ جو اینٹی پاکستان، اینٹی مسلم نیریٹو، آپ کا ٹی وی کھولو تو بکواس آپ کی ٹی وی پہ چلتی رہتی ہے. سارا دن پاکستان کا نام لے لے کے آپ ٹی آر پیز بٹورتے ہیں. تھوڑی حیا، تھوڑی شرم ہونی چاہیے. اگر ایران اور یو ایس اے یا یہ جو وار ہے یہ نہ رکتی تو آپ کے ملک میں زیادہ نقصان ہوتا. آپ کی پاپولیشن زیادہ ہے، آپ کے یہاں غربت کا ریشو زیادہ ہے، آپ کے لوگ مر رہے ہیں، آپ کے یہاں انڈر ڈیولپمنٹ زیادہ ہے. پاکستان تو چھوٹا سا ملک ہے بھائی، ہم تو سسٹین کر لیں گے. آپ کی اکانومیز بہتر ہوئی تھی، سب کچھ ہوا تھا، اب گیس کے لالے پڑ گئے ہیں آپ کو. تو ہوش کے ناخن لو انڈیا، مسٹر انڈیا، تھوڑے انسان بنو اور ہاتھ ملاؤ ہم سے. یہ ساری نفرتیں ختم کرو اور ریئل معنوں میں ختم کرو. آپ 1 قدم بڑھائیں گے، ہم 2 قدم بڑھائیں گے. ہم نہیں چاہتے بھائی، ہم چھوٹا ملک ہیں، ہمیں بہت کام کرنا ہے آگے. ہمارے پاس نہ ریسورسز ہیں نہ اور معاملات ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ امن کا گہوارہ بنے خطہ، اور سارک جیسی آرگنائزیشنس کو اپنا کام صحیح خوش اسلوبی سے کرنا چاہیے. مگر صرف انڈیا ایک بہت بڑا امپیڈمنٹ ہے. انڈیا اگر سدھر گیا تو علاقہ امن کا گہوارہ بن سکتا ہے، ترقی ہو سکتی ہے. ہم بھی یورپ کی طرح ترقی یافتہ ملک بن سکتے ہیں. اور آپ مانیں یا نہ مانیں، آپ کتنا بھی کنٹرول کریں نیریٹو کو، آپ لوگوں کو اپنے کتنے بھی بہکا لیں، بیوقوف بنا لیں، پاکستان از آن اپورڈ ٹریجیکٹری. پاکستان اب رکنے والوں میں سے نہیں ہے. اب آگے جا کے پاکستان کے پاس پاکستان کی اکانومی بہتر ہونے والی ہے، پاکستان کی پالیٹی بہتر ہو رہی ہے اور ہونے والی ہے، پاکستان کی عوام ایجوکیشن کی طرف مائل ہو رہی ہے، پاکستان کی عوام کے حالات بہتر ہونے والے ہیں. آپ مانیں یا نہ مانیں، صرف 4 سے 5 سال کے اندر ہم تو آگے نکل جائیں گے. آپ اسی نفرت کی آگ میں چلتے رہیں گے. خدا را، جو بھی نام دیتے ہیں آپ اللہ کو، خدا کو، اس کی قسم ہے آپ کو، اس کا واسطہ ہے آپ کو، سدھر جائیں، انسان بنیں اور پاکستان سے نفرت کرنا بند کریں، مسلمانوں سے نفرت کرنا بند کریں، اور یہ جو علاقہ ہے اس کو امن کا گہوارہ بنائیں. اسی میسج کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.